اس طرح کے حادثوں سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آئیے ہم اس خطاب کے سلسلے کو برقرار رکھتے ہوئے اور وقت کو بھی دھیان میں رکھتے ہوئے اب آخری خطیب کو سماعت فرمائیں گے. ان کا موضوع پہلے سے آپ نے سن رکھا ہے, تاریخ اہل حدیث. یہ بڑی عجیب سی بات ہے اور اللہ اس کا گواہ ہے کہ آج کا پروگرام جس ترتیب سے آپ سماعت فرما رہے ہیں ہماری دی ہوئی ترتیب کے خلاف ہے. بعض وجوہات کی بنیاد پر ترتیب بگڑ گئی اور آپ نے ایک اتفاقی ترتیب سے آج خطاب سماعت فرمایا اور سماعت فرمائے. پہلے خطیب جناب مولانا شاہد مبین صاحب ندوی. ندوی کے اوپر ذرا سا دماغ لگائیے گا. دوسرے خطیب جناب مولانا عظیم الدین صاحب رضوی. یہ رضوی کے اوپر بھی ذرا سا دماغ لگائیے گا. اور آخری خطیب ہماری اس بزم کی آج کی نشست کے جناب مولانا جلال الدین صاحب قاسمی. قاسمی کے اوپر دماغ لگانے کی ضرورت ہے. اور یہ ندوی رضوی قاسمی یہ کافی ہے یہ بتانے کے لیے کہ اسلام کا دوسرا نام ہے لیتی ہے. تو اب ہم آخر میں بڑی عزت کے ساتھ تاریخ اہل حدیث جیسے نازک موضوع پر خطاب کرنے کے لیے جناب مولانا جلال الدین صاحب قاسمی کو دعوت دیتے ہیں. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا من سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. حضرات علماء کرام, محترم بزرگوں, نوجوان بھائیوں, پیارے بچوں, خواتین اسلام, عنوان معلوم ہو چکا ہے اور وہ ہے تاریخ اہل حدیث. ہم اس شعر سے اپنی تقریر کا آغاز کرنا چاہتے ہیں کہ وہ پوچھتے ہیں کہ اہل حدیث کب سے ہیں. وہ پوچھتے ہیں کہ اہل حدیث کب سے ہیں. حدیث جب سے ہے اہل حدیث کب سے ہے. تقریر ختم, تقریر ختم. خیر القرون کے بعد صحابہ کرام کے بعد
میں جن شخصیتوں سے کافی متاثر ہوں ان میں ایک حضرت علامہ ابن حزم بہت بڑا عالم علم کا پہرے ناپیدا کنار تو ایک تو میں ابن حزم سے بہت متاثر ہوں اور دوسرے میں علامہ ابن تیمیہ علیہ رحمۃ اللہ اور تیسری شخصیت حضرت امام شاطبی ہیں جن سے میں کافی متاثر ہوں. ہر عالم کو چاہیے کہ ان کی ایک کتاب الاعتصام ضرور پڑھے. ایک بات اور بول دیتا ہوں, لیپ ٹاپ دکھا کر کے کوئی بات کہنا ایک الگ چیز ہے اور ان کتابوں کو پڑھنا ایک الگ چیز ہے. تو یہ تیسری شخصیت امام شاطبی جن سے میں کافی متاثر ہوں, انہوں نے اپنی مشہور کتاب جس کے بارے میں نے یہ کہا کہ ہر عالم کو چاہیے کہ ایک بار اس کتاب کو ضرور پڑھے, اس کتاب کا نام ہے الاعتصام. اس کے اندر انہوں نے امام دار الہجرۃ حضرت امام مالک رحمہ اللہ, کہتے ہیں چار امام ہیں ان میں سے یہ ہیں, امام دار الہجرۃ حضرت امام مالک رحمہ اللہ کا ایک قول نقل کیا. قول کیا ہے کہ امام مالک فرماتے ہیں فما لم یکن یومئذ دینا فلا یکون الیوم دینا. امام مالک فرماتے ہیں کہ اس وقت جو دین نہیں تھا آج بھی وہ دین نہیں ہوگا. اس وقت یعنی نبی کے زمانے میں اور صحابہ کے زمانے میں جو چیز دین نہیں تھی وہ آج بھی دین نہیں ہوگی اور قیامت تک وہ چیز دین نہیں ہو سکتی. یہ قول امام مالک کا آب زرعی سے لکھے جانے کے لائق. سوال یہ ہے کہ اس وقت کا دین کیا تھا؟ جواب, جس کو نبی اور صحابہ دونوں فالو کرتے تھے. جواب ہے, ایک طرح سے یاد رکھیے ذہنی ادھر ادھر مس ہوا تو بیچ میں جو بات رہے گی وہ آپ کے ذہن میں نہیں آ سکے. اس وقت کا دین کیا تھا یہ سوال. جواب, جس دین کو نبی اور صحابہ دونوں فالو کرتے تھے اب سوال یہ ہے کہ وہ کون سی ایسی چیز تھی جس کو نبی بھی فالو کرتے تھے اور صحابہ بھی فالو کرتے تھے. سورہ احقاف کی آیت کریمہ دیکھیں کہ نبی کس چیز کو فالو کرتے تھے. آپ نے فرمایا, رب نے فرمایا قل ما كنت بدعا من الرسل وما ادري ما يفعل بي ولا بكم ان اتبع الا ما يوحى الي وما انا الا نذير مبين. اے ہمارے حبیب, آپ کہہ دیجئے کہ میں کوئی انوکھا رسول نہیں ہوں, جیسے تمام انبیاء کرام بشر تھے میں بھی انہی کی طرح بشر ہوں, کوئی انوکھا رسول نہیں. جیسے وہ اس دنیا میں آئے اور دنیا سے چلے گئے مجھے بھی ایک دن دنیا سے چلے جانا, میں کوئی انوکھا رسول نہیں. دوسرا جملہ, مجھے یہ پتا نہیں ہے کہ تمہارے ساتھ کیا کیا جانے والا ہے اور میرے ساتھ کیا کیا جانے والا ہے. تیسرا, ان اتبع الا ما یوحى الی,
मैं फॉलो करता हूं, इत्तेबा करता हूं उस चीज की जो मेरी तरफ वही की जाती है। कुरान की आयत ने बताया कि नबी जिस चीज को फॉलो करते थे वो चीज अल्लाह उतारता था, नबी वही को फॉलो करते थे। तो पता चला कि नबी जो कुछ अल्लाह वही के जरिए उतारता था उसको फॉलो करते थे, सहाबा क्या करते थे? आइए वो आयत करीमा देखें, اتبعوا ما انزل اليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه اولياء। اے میرے نبی کے صحابہ، میرے نبی کے اوپر ایمان لانے والوں، تم فالو کرو اس چیز کو جو تمہارے رب کی طرف سے نازل کی جا رہی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا صحابہ کرام بھی اس چیز کو فالو کرتے تھے جو ان کے رب کی طرف سے ان کے رسول کے اوپر اتری، یعنی وہ بھی وہی کو فالو کرتے تھے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہی کو فالو کرتے تھے جو آسمان سے اترتی تھی، اور صحابہ کرام بھی اسی کو فالو کرتے تھے جو نبی کے اوپر وحی کی صورت میں اترتی تھی، اور یہ جو وحی اترتی تھی اسی کا نام دین ہے۔ بتائیے چلا کہ جو اس وقت صحابہ کرام فالو کرتے تھے وہی دین تھا، جس کو انہوں نے فالو نہیں کیا وہ آج بھی دین نہیں ہو سکتا، آج بھی دین نہیں ہوگا۔ جو وحی تھا آج یہ وہ دین نہیں ہے، یہ بات بالکل صاف ہو گئی۔ اور اے ہمارے نبی، اسی وحی کی جو آپ کے اوپر نازل کی جا رہی ہے اور آپ جس کو فالو کر رہے ہیں اسی کو ہی دوسروں تک پہنچائیے۔ فرمایا گیا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، اے ہمارے رسول آپ اس چیز کو لوگوں تک پہنچائیے جو آپ کے اوپر نازل کی گئی ہے۔ تو دین نام ہے وحی کا، اور وحی ہے جس کو نبی فالو کرتے تھے، وحی وہ ہے جس کو صحابہ فالو کرتے تھے، اور فالو کرنے کے بعد حکم دیا گیا کہ اے میرے نبی تم اسی وحی کو جس کو دین کہا جاتا ہے یہی دوسروں تک پہنچائیے۔ اس کی تبلیغ کا بھی حکم آپ کو دے دیا گیا۔ اتنی بات سمجھ آ گئی؟ سوال یہ ہے کہ وہ وحی کیا تھی، ذرا شکل بتائیں، واضح کریں اس کو۔ آئیے ایک حدیث پاک دیکھتے پتا چل جاتا ہے کہ وحی کی صورت میں کیا چیز اترتی تھی جس کو فالو کیا گیا اور یہی چیز نبی نے دوسروں تک پہنچائی اور صحابہ کرام نے کہلائی۔ حدیث اس طرح، وعن المقدام بن مادی قریبا عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ قال الا انی اوتیت الکتاب ومثلہ معہ الا يوشك رجل شبعان ولا رقته يقول عليكم بهذا القران فما وجدتم فيه من حلال فاحلوه وما وجدتم فيه من حرام فحرموه الا لا يحل لكم لحم الحمار الاهلي ولا كل ذي لام من السبع ولا نقطه واحد الا ان يستغني عنها صاحبها فمن نذر بقوم فعليه من يقروه فان لم يقروه فعليه ان يوقظهم بمثل ترى رواه ابو داود في كتاب السنه۔ یہ لیپ ٹاپ دکھانا نہیں ہے، ایک انتہائی ٹھیک اور پیشن قسم کا آدمی اس طریقے کی حرکتیں کرتا ہے۔ لوگ لڑنے کے لیے یہ سب کون تھے؟ یہ سب کتاب و سنت کی روشنی لے کر کے آئے، اس لیے کہ اس پر ائمہ ان کے اجتہادات پر ہو گئے تھے، اور ائمہ کے نام پر مسالک اور اختلافات کے نام پر یہ مسائل۔ یہ تو ہوئے تابعی، تبع تابعی جنہوں نے تابعیوں کو دیکھا وہ یہاں آئے سب سے پہلے 18 کی تعداد میں۔ اس وقت بھی یہ نام نہیں تھے، اس وقت بھی ان کے اجتہادات کے نام پر مسالک نہیں بنے تھے۔ اب میں پوچھتا ہوں کہ اتنے صحابہ کرام اتنے ادوار کے اندر آئے، تمام ادوار خلافت میں ہے، اس کے بعد تابعین آئے، اس کے بعد تبع تابعین آئے، بتائیے سب سے پہلے بر صغیر کے اندر کس چیز کی آمد ہوئی؟ کتاب و سنت کی۔ اب بتاؤ، تاریخ سے اندھا آدمی ہی یہ سوال کر سکتا ہے، تم اپنی مرضی بتاؤ، تم اپنی مرضی بتاؤ، تم اپنے اسکول بتاؤ۔ اور ایک بات یاد رکھو، سارے سلسلے سند عالی بنتے ہیں۔ اب ہم لوگوں نے حدیث پڑھی ہے، اب یہ انجینئر بیچارے اور یہ وکیل بیچارے جن کا کام یہ ہے کہ بھائی وہ انجینئرنگ کے شعبے میں رہے،
जिनका काम यह है कि वकालत करें और झूठ झूठ फूल बोले, झूठ फूल बोले। अब यह अगर मैदान में कूद पड़े तो अब ये क्या करेंगे, वही झूठ फूल बोलेंगे हैं। तो इनको चाहिए था कि कम से कम तारीख को तो देख लेते, तारीख को देख लेते, गौर फिक्र करते, देखते तो ये एतराज न करते। मैं ये कहता हूं कि सनत आली आगे कहां बढ़ती है, मियां नजीर अहमद साहब मुहद्दिस देहलवी इससे आगे बढ़ती है सनत आली, और उसके बाद एक सनत यहां से शाह वलीउल्लाह से निकलती है। मियां नजीर अहमद साहब मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह 20 साल की उम्र में फारिग हो गए, और 20 साल की उम्र में मसनद कर तदरीस पर बैठे, 80 साल तक इस आदमी ने हदीस पढ़ाई है। याद रखो 20 साल की उम्र में मसनद कर तदरीस पर बैठे और उसके बाद उसने हदीस पढ़ाना शुरू किया तो 80 साल तक पढ़ाते रहे, 100 साल की उम्र है, 100 साल में इन्होंने इंतकाल किया, 20 साल की उम्र में फारिग हो गए थे, 80 साल तक हदीस पढ़ाई और तकरीबन 20 लाख आदमियों को, कितने लोगों को, 22 लाख लोगों को इन्होंने हदीस बनाया। कितने 22 लाख लोगों को इन्होंने हदीस बनाया। इनके एक शागिर्द हैं अहमदुल्लाह प्रताप गढ़ी, इनके एक शागिर्द हैं अब्दुल्ला करआमी, अब्दुल्ला करआमी गोया ये शेख है, ये हजरत मियां नजीर अहमद साहब मौजूद है, जिनके अब्दुल्ला करआमी, इसलिए कि अब्दुल्ला करआमी शागिर्द है अहमदुल्ला प्रताप गढ़ी के और अहमदुल्ला प्रताप गढ़ी शागिर्द है मियां नजीर अहमद साहब मौजूद है, तो गोया कि मियां नजीर अहमद साहब मौजूद है शेख शेख हुए अब्दुल्ला करआमी के। अब्दुल्ला करआमी ये अरब गए और इन्होंने 2200 मदरसे खोले किताब सुन्नत को फैलाने के लिए। अल्लाह अकबर, गोया इन उलमाए अहले हदीस के ममनून सिर्फ हिंदुस्तान के लोग ही नहीं, पाकिस्तान के लोग ही नहीं, बांग्लादेश के लोग ही नहीं, बल्कि अरब वाले भी इनके एहसान के दिल दबे हुए। 2200 मदरसे कायम किए अब्दुल्ला करार ने, और इस हिंदुस्तान के ऊपर जब आंच आई, आप उठा करके देखिए डॉक्टर ताराचंद की किताब, एक गैर मुस्लिम मुफक्किर है डॉक्टर ताराचंद, उनकी किताब उठा करके देखिए तहरीक आजादी हिंद। अरे फितना परवरो, फितना परवरी से कुछ वक्त बचे तो तारीख की किताबें पढ़ लिया करो, उसके बाद बात करो, उसके बाद बात करो। फितना परवरी से कुछ वक्त बच जाए तो तारीख के हकायक को पढ़ो। डॉक्टर ताराचंद ने अपनी किताब तहरीक आजादी हिंद के अंदर लिखा कि 5 लाख उलमाए अहले हदीस को अंग्रेजों ने कत्ल किया है, पूरी सड़कों के ऊपर जितने दाग होते थे उलमा की लाशें लटकती हुई दिखाई देती, जो कुर्बानियां हैं उनकी कुर्बानियों को भुला दिया गया। कहां है उनके निशाना, कहां है उनकी अलामत, कहां है उनके निशाने, जो उलमाए अहले हदीस ने जिन रास्तों को अपने खून से सींचा है उनकी लाशें तख्तों से लटकी हुई और मीलों तक तख्तों को उनकी लाशें लटकती नजर आ। डॉक्टर ताराचंद ने लिखा है कि 5 लाख उलमाए अहले हदीस को सूली दी गई, कत्ल किया गया उन्हें, इसलिए कि वो इस देश के सच्चे मुहिब थे, सच्ची मोहब्बत करने वाले थे। उन्होंने अंग्रेजों के नाम पर वतन को हिंदुस्तान से उखाड़ने के लिए जानी माली सारी चीजों की कुर्बानी, 5 लाख उलमाए अहले हदीस पाए। इतना परवरी जो वक्त बचे किताब पढ़ लिया, डॉक्टर ताराचंद की किताब तहरीक आजादी हिंद, कहते हैं कि ये अंग्रेजों के पिट्टू, अरे दो लोग अंग्रेजों की गोद में बैठे हुए थे पूरी दुनिया को जानती, और अहले हदीसों ने क्या कुर्बानी दी है देश के लिए। डॉक्टर ताराचंद जो गैर मुस्लिम स्कॉलर है, गैर मुफक्किर है, उनकी किताब जाकर के देख लीजिए तहरीक आजादी, 5 लाख कुर्बान अहले हदीस को अंग्रेजों ने कत्ल किया। और मैं ये नहीं समझ पाता कि हमें वहाबी क्यों कहा जाता है, हमें वहाबी क्यों कहा जाता है, हम अपने आप को वहाबी मान रहे थे, हम वहाबी हैं ही नहीं। अगर मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब नजदी की तरफ इंतसाब किया जाता है तो मोहम्मदी कहना चाहिए, इसलिए कि उनका नाम मोहम्मद था, और अगर उनके बाप अब्दुल वहाब की तरफ मंसूब करके हमें वहाबी कहा जाता है तो यह भी सही नहीं, अब्दुल वहाबी कहना चाहिए, इसलिए कि उनका नाम वहाब थोड़ी था, अब्दुल वहाब था। तो अगर मोहम्मद की तरफ इंतजाम करना तो मोहम्मद ही कहते, और अगर उनके बाप की तरफ मंसूब करना तो वहाबी ना अब्दुल वहाबी कहते। चलो तुमने मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब की तरह हमारी नस्बत कर दी, लेकिन
लेकिन हम इस निस्बत में ना थे, इसलिए कि वो हम बली थे। और हम लोग तो तकलीफ करते ही नहीं किसी की, हम लोग तकलीफ करते ही नहीं किसी के, लिहाजा ये वहाबी का लफ्ज हम लोगों को ऊपर किस बदबख्त ने चस्पा किया वो तो कयामत की भी मालूम होगा कि ये लफ्ज पहले किसने इजाद किया था और अहले हदीस को ऊपर किया। ये लोग कहते हैं कि इन्होंने अपना नाम अहले हदीस अंग्रेजों से बनवाया, और ये हवाला देते हैं कि इनके आली मोहम्मद हुसैन पटानी, इन्होंने अंग्रेजों से कहा कि हमारा नाम अहले हदीस रखो। अरे याद रखो कि मोहम्मद हुसैन पटानी ने अहले हदीसों का नाम मनवाया, बनवाया नहीं। एक है मनवाना, एक है बनवाना। इसलिए कि अहले हदीस तो जंग आजादी में शरीक थे, अब आम लोग जो शरीक नहीं थे वो मस्जिदों में अगर रफू यदैन करते हुए दिखाई देते, सीने पर हाथ मारते हुए दिखाई देते तो उनको पकड़ लिया जाता और वहां भी कह करके इनकी जायदाद खुद करा ली जाती और उनको सूली दे दी जाती, तरह तरह से परेशान किया जाता। मोहम्मद हुसैन पटानी ने देखा कि इस तरीके से तो एक अहले हदीस भी बाकी नहीं रहेगा। जो लोग लड़ रहे हैं अंग्रेजों के खिलाफ वो तो बहरहाल लड़ ही रहे, जो दूसरे लोग जो शामिल नहीं है भी बात किए जाएंगे। तो उन्होंने गवर्नमेंट से मुकालबा किया कि भाई हमारा ना वहाबी ना, हम लोग वहाबी थोड़ी है, हमारा जो असल नाम है वो रजिस्टर में दर्ज किया जाए, हम लोग अहलुल हदीस हैं, हमारा नाम अहलुल हदीस लिखा जाए रजिस्टर में और हमको अहलुल हदीस पुकारा जाए, और वहाबी हम लोग नहीं है। लिहाजा मोहम्मद हुसैन पटानवी ने अंग्रेजों से अहलुल हदीस नाम मनवाया, बनवाया नहीं। ये नाम तो हमारा पहले से, जैसे इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने फरमाया ऐसे ही ये दुनिया कभी भी अहले हदीसों से खाली नहीं हुई। तो मोहम्मद हुसैन पटानवी रहमतुल्लाह अलैह के ऊपर जो एतराज होता था उस एतराज का नतीजा हो गया, और हम ये भी कहते कि हमारा नाम वहाबी मत रखे, हम अपने आप को वहाबी मानते ही खान का हमारे ऊपर ये लेकर दस्ता कर दो जब हम उस नाम को मानते ही। इसी तरह हमारा एक और पूरा नाम रख दिया गया गैर मुकल्लिफ, भाई ये नाम किसने कहा था हमारा रखने के लिए, ये तो तनाबुस बिलअल्फाज है, किसी को पूरे नाम से मत पुकारो, और ये कोई नई बात नहीं है। अरे पूरा नाम तो पहले ही से हमारे नबी का लोगों ने रखने की कोशिश की, अब आपके मानने वालों आपके सच्चे मुत्तबईन का नाम भी अगर इसी तरीके से पूरे अलकाब से ले लिया जाए तो ये कोई नई बात नहीं है। नबी का नाम भी देखो कैसे बदल दिया गया, हदीस हदीस किस तरह वार अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الا تعجبون كيف يصرف الله عن نساء قريش ولعنهم يشتمون مذمما ويلعنون مذمما وانا محمد رواه البخاري في كتاب المناقب حضرت امام البخاري رحمه الله اس حدیث پاک کو اس کے کتاب المناقب کے اندر لائے راوی حضرت ابو ہریرہ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے کہا کہ میرے صحابہ کیا تمہیں تعجب نہیں ہوتا کہ کیسے اللہ تبارک و تعالی قریش کی گالیوں کو اور قریش کی لعنت کو مجھ سے ہٹا دیتا ہے، یہ لوگ مذمم کو گالی دیتے ہیں اور یہ لوگ لعنت کرتے ہیں مذمم کے اوپر، لیکن میں تو محمد ہوں۔ کیا مطلب ہے اس حدیث کا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد ہے، محمد جس کی جتنی تعریف کی گئی اس سے زیادہ اللہ کے بعد کسی کی تعریف نہ کی گئی ہو۔ یہی وجہ ہے کہ جب اشہد ان لا الہ الا اللہ کہتا ہے مؤذن تو اس کے ساتھ اشہد ان محمد رسول اللہ بھی کہتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اتنی تعریف فرمائی ہے اپنے رسول کی کہ اللہ کے بعد دنیا میں کسی انسان کو اتنی تعریف نہیں ہوئی۔ اس نام کو سن کر کے جل مر جاتے تھے قریش مکہ، تو انہوں نے آپ کا نام بدل کر کے مذمم کہہ دیا۔ لوگ کہتے تھے کہ یہ محمد جا رہے ہیں آپ کے ماننے والے، لیکن جو آپ سے نفرت کرتے تھے کہتے تھے یہ مذمم جا رہا ہے۔ محمد والے جس کی سب سے زیادہ تعریف کی گئی ہو، اور مذمم کا مطلب ہوتا ہے جس کی سب سے زیادہ برائی کی گئی ہو۔ دیکھیے نبی کا نام بھی بدلنے کی کوشش کی گئی، اچھے نام سے برا نام۔ اس طریقے سے اگر یہ لوگ ہمارا نام اہل الحدیث سے بدل کر کے غیر مقلد رکھے تو یہ کوئی نئی بات نہیں، ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ کہتے ہیں ہمارے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے، ہمارے نبی کے ساتھ ایسا کیا گیا ہے، لہٰذا یہ سنت پکا ہو رہی ہے تمہارے ساتھ، تم جتنا خوش ہونا چاہو۔ جزاک اللہ حیا کے بھائی باہر نکلا۔ تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، ہم اپنے آپ کو غیر مقلد کہتے ہیں، تم نے ہمارا نام، ہم اپنے آپ کو وہابی نہ کہتے ہیں، تم نے ہمارا نام، ہم کہاں تھے، ہمارا نام ہے ابن عقیس کو ابن عقیس کا۔ اور جہاں تک اس نام کا تعلق ہے اہل حدیث، میں ایک بات بولتا ہوں، ایک تابعی ہے حضرت امام شیبی، 500 صحابہ کرام کوئی انہوں نے پایا ہے، چلیے ان کا قولی پیش کر دیتا ہوں۔ قال الشیبی ادرکت 500 من الصحابہ رواہ ابن حجر فی التحدید فی تحدید تحدید، حضرت ابن حجر اسقلانی رحمت اللہ نے اپنی کتاب تہذیب التہذیب کے اندر یہ جملہ نقل فرمایا ہے، امام
شیدی کا. امام شیدی فرماتے ہیں کہ میں نے 500 صحابہ کرام کو پایا ہے اور 48 صحابہ کرام کا شاگرد ہوں. کتنے صحابہ کرام کو پایا؟ 500. اور 48 صحابہ کرام سے انہوں نے تعلیم حاصل کی ہے. کتنے بڑے تابعی ہیں یہ. یہ کہتے ہیں, دیکھیں روایت دیکھیں جسے تذکرۃ الحفاظ میں نقل کیا گیا ہے, کیا کہتے ہیں؟ وعن الشیبی قال کریہ الصالحون الاولون الاکثار من الحدیث ولم استقبلت ما استدبر ولم استقبلت من امری ما استدبرت ما حدثت الا بما اجمع علی الحدیث. تذکرۃ الحفاظ. حضرت امام شیبی فرماتے ہیں کہ لوگ کثرت سے روایت بیان کرنا اچھا نہیں سمجھتے تھے, اور جو بات مجھے بعد کے بعد ہوئے اگر پہلے سے معلوم ہو جاتی تو میں وہی چیز بیان کرتا جس پر اہل الحدیث کا اجماع ہے. دیکھیے یہ آدمی صحابہ کرام کے طور کا ہے اور 48 صحابہ کرام کا شاگرد ہے, اس وقت یہ لفظ استعمال کر رہا ہے اہل الحدیث کا. تو یہ لفظ بھی نیا کھڑی ہے, یہ تو صحابہ کرام کے زمانے میں بھی تھا. جیسا کہ یہ بول رہے ہیں کہ میں نے 48 صحابہ کرام سے تعلیم حاصل کی, یہ تابعی بول رہا ہے بما اجمع علیہ. اور ایک بات اور بولتا ہوں, تاریخ اٹھا کر کے دیکھو, اگر فتنہ پروری سے کچھ وقت بچے تو تاریخ اٹھا کر کے دیکھو, علامہ بشاری مقدسی یہ 375 ہجری کے اندر یہاں آیا, یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تقریباً یہی کوئی 300 صدی کے بعد, 375 سال کے بعد آئے. تو ان کی ایک کتاب ہے احسن التقاسیم فی معرفت البلاد والاقالیم. کیا نام ہے کتاب کا؟ احسن التقاسیم فی معرفت البلاد والاقالیم. نام کیا ہے اس مورخ کا؟ علامہ بشاری مقدس یا مقدسی نام ہے ان کا. یہ کہتے ہیں اپنی اس کتاب کے اندر کہ میں 375 ہجری کے اندر ملتان پاکستان اور سندھ کے ایریے میں آیا تو میں نے دیکھا کہ وہاں کے تمام لوگ اہل الحدیث ہیں. پتا یہ چلا کہ 375 سال تک تقلید کا کہیں نام و نشان نہیں تھا یہاں بھی, اور عرب ایریا میں. یہ مورخ بتاتا ہے کہ ملتان اور ہندوستان کے تمام ایریے کے اندر کسی مقلد کا پتہ نہیں تھا. اب میں بولتا ہوں کہ یہ مورخ بتاتا ہے کہ 375 سال تک تمہارا نام و نشان نہیں تھا, تم اپنا وجود پہلے ثابت کرو. یہ بار تمہارے اوپر ہے, بار ثبوت مدعی کے اوپر ہے, یہ ذمہ داری تمہاری ہے, تم دلیل پیش کرو. ہم نے تو اپنا نام اہل الحدیث رکھا اور یہ نام پہلے ہی سے صحابہ کرام کے زمانے سے, اور اگر غلط مانتے ہو تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے قول کو غلط ثابت کرو. کہ تو چاروں نام برات ہے نا, کہ چاروں امام سے برات ہونے کا بھی معاملہ بڑا عجیب ہے. ایک صاحب سے میں نے کہا چاروں کیسے برات ہو سکتے, تو ایک مثال دینے لگے, ایک درخت ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے درخت ہے کیا ہے؟ ایک چار ڈالیاں نکلی تنے سے, تنا گیا نا یار, اب چار ڈالیاں نکلی, ایک دو تین چار. میں ٹھیک ہے, یہ چاروں ڈالیاں, بولے یہ تو چار امام. آپ بولو کہ یہ تنا, یہ تو درخت کا تنا ہے نا, اور یہ جو چاروں ڈالیاں ہیں درخت ٹھیک ہی ہے نا, یہ درخت سے الگ ہے. میں نے کہا نہیں, یہ تنا بھی ہے اور یہ چاروں ڈالیاں بھی اسی درخت کی ہیں, تنے سے جڑی ہوئی ہیں, ایک ہی ہے. تو کہا کہ مانو نا کہ چاروں ایک ہے, ایک چار. میں نے کہا کہ وہ لیپ ٹاپ والا تھوڑی ہوں کہ مجھے پھنسا لے جاؤ. دنیا میں پہلا درخت دیکھا ہے ایسا جس میں چار ڈالیاں تو ہیں لیکن ایک ڈالی میں سیب رکھا ہوا ہے, ایک میں انار رکھا ہوا ہے, ایک میں انگور رکھا ہوا ہے, اور ایک میں امرود رکھا ہوا ہے. دنیا میں ایسا کوئی درخت دکھاؤ, ایک امام بولتا ہے یہ چیز حلال ہے, ایک امام بولتا ہے یہ چیز حرام ہے, ایک کہتا ہے یہ مباح ہے, ایک کہتا ہے یہ پھلا ہے. یہ کون سا ایسا درخت ہے جس کی چار ڈالیوں کے اندر چار قسم کے پھل رکھتے ہیں؟ درخت دنیا میں دکھاؤ نا. میں لیپ ٹاپ والا نہیں ہوں کہ مجھے اس طریقے سے چکما دے کر نکل جاؤ. اس کے بعد کہنے لگے دوسری مثال بھی میرے پاس ہے,
मैंने कहा दूसरी मिसाल दोस्त की भी खबर लेता हूं। बोले एक दरिया है, मैंने कहा दरिया है? बोले दरिया से चार रास्ते निकले, मैंने कहा निकले? बोले ये चारों रास्ते चुचा ही हूं मैं, ये पांचवा फिरका है किस तरह से आ गया? मैंने कहा मुझे चकमा ना दो, ये पांचवा फिरका वही दरिया है जहां से ये चार निकले। लेकिन ये चारों निकले तो पहले सही थे, आगे चल करके जरा पत्ते गिर गए उसमें, जरा जरासीम फैल गए, अब ये पानी ये चारों का इतना गंदा हो गया है कि पिया नहीं जा सकता। अब आदमी को अगर हिफ्जाने सेहत का ख्याल रखना है तो फिर दरिया की तरफ रुझू करना, बीमार होकर मर जाएगा। भाग गया लैपटॉप साहब लेकर भाग गया, लैपटॉप छोड़ कर भाग गया जी। एक ही रास्ता है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको वाजे करके बता दिया, लिहाजा नस के मुकाबले में कयास दुरुस्त नहीं है। और नस क्या है? हदीस। عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فخط خطا وخط خطا الى يميني وخط خطا الى يساري ثم وضع يده في الخط الاوسط فقال هذا سبيل الله ثم قال هذه وان هذا صراط مستقيم فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيل رواه ابن ماجه في كتاب المقدمه في باب اتباع سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت امام ابن ماجه في كتاب المقدمه میں اور باب جہاں قائم کیا انہوں نے اتباع سنت رسول کا وہاں پر یہ حدیث لائے راوی حضرت جابر بن عبد الله حضرت جابر بن عبد الله فرماتے ہیں کہ ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, अचानक आपने एक लकीर खींची सीधी, एक ड्रिव स्ट्रेट लाइन, आपने एक सीधी लकीर खींची और दाहिने दो लकीरें बाएं दो लकीरें, कितनी? टू एंड टू मैच फोर, चार हो गए, टू एंड टू मैच फोर, दो और दो चार, सीधा आपने एक, दो इधर दो चार, फिर आपने चार लकीरें खींचने के बाद फरमाया हाँ सभी लूंगा ये अल्लाह का रास्ता, फिर ये कहा कि ये सीधा रास्ता है जन्नत की तरफ जाने वाला रास्ता, सिर्फ एक हराम खतरा है, इसमें ना कोई रास्ता मिलता है आखिर और न इससे कोई रास्ता निकलता है, न इससे कोई रास्ता निकलता है कोई और न इससे कोई जहरी सड़क आकर मिलती है, ये रास्ता और जब अली काम काबिल हो जाए तो ये मुहर्रक हो ही जाता है हमारे पास, यानी कोई मखसूस रास्ता है, वो हर कोई रास्ता नहीं हो सकता, एक ही रास्ता है और वो रास्ता है इस माने का ही रास्ता सिराते मुस्तकीम, और ये तो शैतान को भी मालूम है कि रास्ता एक ही है, कहने लगा तूने मुझे गुमराह कर दिया है तो लाकुदन्न लहुम सिरातकल मुस्तकीम, मैं तेरे सिराते मुस्तकीम के ऊपर बैठूंगा, उसको मालूम क्या रास्ता है, इसलिए कि अगर इजाफत हो जाए तो इजाफत की तफसीस की दलील होती है, सिरात अच्छा तेरा रास्ता कौन सा रास्ता, अगर कोई आम रास्ता होता तो नकरा इस्तेमाल कर दिया जाता, सिरात की इजाफत का की तरफ ये बता रही है कि जो मखसूस रास्ता है उसको भी मालूम है रास्ता है, इसलिए उसी रास्ते के ऊपर मैं बैठ जाऊंगा और गुमराह करने वालों को, शैतान को भी मालूम रास्ता है कि बता रहे चल चल पचपच रास्ते हैं सत्तर रास्ते नहीं बोलते रास्ता, रास्ता एक पावर कराने की कोशिश की जा रही है कि चारों रास्ते सही है चारों रास्ते खराब। अब आइए इस बात की तरफ के अहलुल हदीस का मकाम और उनकी अज़मत क्या है, आइए शर्फ और साबिल हदीस उठाकर देखते हैं हदीस बख्तारी, उसमें कहते हैं कि यज़ीद इब्न हारून ये कहते हैं कि قلت لحماد بن زيد يا ابا اسماعيل هل ذكر الله عز وجل اصحاب الحديث في القران فقال بلى الم تسمع الى قولي ولينذر قوم اذا رجعوا اليه لعلهم يحذرون رواه الخطيب في شرح اصحاب الحديث. इससे पहले कि मैं इस कॉल की शरह करूं तो हमारी में से तो बोल है यदि मैं हारू के जवाब में एक बात ये बता दूं कि सारे रास्ते सही नहीं हो सकते, रास्ता एक ही सही होता है, यहां तक के अल्लाह ताला ने दो हाथ दिए इंसान को
दायां अलग है बायां अलग है, और साथ साथ दाएं को जो मकाम हासिल है वो बाएं को हासिल नहीं है जी। है एक ही बदन के हिस्से दोनों, लेकिन दाहिने हाथ का जो मकाम है वो बाएं हाथ का नहीं। अच्छा, इस पर भी दलील पेश कर दूं जी, पेश कर दलील। तुम्हारे लिए ऐसे हूं जैसे एक बाप अपने बच्चे के लिए होता है, यानी आप हमारे रूहानी बाप की तरह है और हम आपके बच्चे हैं। मेरी हैसियत मेरी मिसाल ऐसे है जैसे एक बाप अपने बच्चे के लिए होता है। इन्नमा अना लकुम मिथ्लुल वालिद लिबन, तो बाप क्या करता है छोटी छोटी बातें बच्चे को बताता, तो मैं मुअल्लिमुक मैं तुम्हें बताता हूं। फला तस्तकबिलु क़िबलत वला तस्तदबिरु, जब इस्तिंजे के लिए तुम बैठो तो काबे की तरफ ना मुंह करो ना काबे की तरफ पीठ करो। देखो छोटे बच्चों को बताया, मैं भी तुम्हें बताया, जब तुम इस्तिंजे के लिए बैठो तो ना काबे की तरफ मुंह करो ना काबे की तरफ पीठ करो, और जब इस्तिंजे के लिए बैठो पानी ना मिले तो तीन ढेले ले लिया करो, चाहे छोटा इस्तिंजा होता है बड़ा। पहले पानी बड़ा कहां मिलता था, पत्थर ही से लोग मिट्टी ही से लोग बड़ा साफ करते थे, पानी कहां मिलता। वो हमारा मिसाला करके हजार तीन पत्थर ले लिया करो इस्तिंजा के लिए, और फरमाया बनहा अने रोसवर रिमा, वहां गोबर पड़ा हुआ हो इसी तरीके से हड्डी पड़ी हुई हो तो हड्डी और गोबर से इस्तिंजा मत करो, और आखिर में फरमाया बनहा यस्तकी पर रजू दिया ली ली, और मना फरमाया कि दाहिने हाथ से गंदगी साफ ना करो। देखिए नबी ने दाहिने हाथ से गंदगी साफ करना मना किया है, ममनू है। दाहिने हाथ से आप गंदगी नहीं साफ कर सकते, बाएं हाथ से गंदगी साफ की हदीस से साबित हो गया कि है तो बदन के दोनों हिस्से ही, लेकिन दाहिने हाथ को जो मकाम हासिल होता है हाथ को नहीं, इसलिए कि दाहिने हाथ से रखे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गंदगी साफ करने से मना किया। लिहाजा मुसाफा एक नेक अमल है, लिहाजा जिससे गंदगी साफ करते हो वो मुसाफा को जाकर बढ़ाओ, दाहिने हाथ को आगे बढ़ाओ, इसलिए कि अच्छी चीज तो अच्छी चीज के लिए बस। अरे आप लोग तो ऐसे बैठे हुए जैसे मैंने कुछ कहा ही नहीं। आदमी दाहिने हाथ से गंदगी साफ न करे, बायां हाथ गंदगी के लिए, ये दाहिना हाथ को मुसाफे के लिए मिला लेते इसको भी इसको, इससे गंदगी साफ की जाए। अल्लाह तबारक तआला ने जिस हाथ से गंदगी साफ करने को मना किया मुसाफे के लिए, वो याद रहा मैंने सलाम नहीं करता ने मना फरमाया है कि आदमी अपने दाहिने हाथ से गंदगी साफ करे। और वैसे ये तो हम मुसलमान कहते हैं कि एक ही रास्ता सही है, हिंदू भी गैर मुस्लिम भी। मैंने तो गीता बराह रास्त पढ़ी है, इसलिए कि मैं यकीनन संस्कृत को पर अच्छी नजर रखता हूं अल्हम्दुलिल्लाह। चार साल से ग्रामर मेरे को काले मनोज है, और गीता को मैंने बराह रास्त संस्कृत में पढ़ा है। चलिए उसका एक श्लोक देख लेते, वो भी नहीं मानते सारे रास्ते सही है। सर्वधर्मान् परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज, अहं तो सर्वपापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः। तो बोलता है सर्वधर्मान्, अब रट्टू तोते ने तो रट लिया उसको, अब पूछा गया कि वे धर्मान बना कैसे, धर्मान क्या, अब रट्टू तोते को मालूम है तो रट लिया हुआ है, कहा कौन सा तीर किधर जा रहा मालूम है, धर्मान खाली बोल दिया। अरे बहुत मुश्किल हम रहे, धर्म धर्मो धर्मा धर्मम धर्मो धर्मान, ये आया ये सिकंड विभक्ति का आखिरी वर्ड, धर्मो को आया, धर्मे धर्माभ्याम धर्म है, धर्माय धर्माभ्याम धर्म है, धर्मा धर्माभ्याम धर्म है, धर्मस धर्मे धर्माणाम धर्मे धर्मे धर्मेश, ये सत विभक्ति हो, समझ में आया। हाँ, तमाम धर्मों को जो ऑब्जेक्टिव केस है, तमाम धर्मों को परित्यज्य लेप्रत्यय आगत्य आज कर परित्यज्य, ये परि जो उपसर्ग है त्यज्य त्याग कर,
चलो व्याख्या बाद में हो जाएगी, मैं बता देता। सर्वधर्मान परित्यज्य तमाम रास्तों को छोड़कर माम एकम शरणम व्रज, सिर्फ मेरी शरण में आ, मेरे एक एकम कर्म का मौजूद है, सिर्फ एक ही शरण में आ जाए, सारे रास्ते सही नहीं है। अगर तू एक रास्ते को इख्तियार कर ले, एक की शरण में आ जा, तो हम गारंटी देते अहम तो अहम मन में तो हमारे कुछ को अहम तो सर्व पापे रखो, तमाम पापों से मोक्ष इच्छा भी मोक्ष कर दूंगा, जा दूंगा। और भाषिका गौर विषय गम्मत कर, यहां देखिए गीता का ये श्लोक भी बता रहा है कि तमाम रास्ते से ही हो सकते हैं, रास्ता से देखे वो भी माम एकम, जो रास्ता मेरी तरफ आता है भाई इतने श्राव सभी। अब आइए अगर यजीद इब्न हारून हम्माद इब्न ज़ैद से कहते हैं कुल तू लिहम्मा इब्न ज़ैद या अबा इस्माइल हल सकर अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला اصحاب الحديث في القران وقال بلى الم نسمع الى قولي وينزل قوم من دار دعوا اليهم لعلهم يحذرون جاء بهذا القول الخطيب في شرح اصحاب الحديث يزيد بن هارون کہتے ہیں کہ میں نے حماد بن زید سے پوچھا کہ ابو اسماعیل بتائیے کہ اللہ تعالی نے اہل حدیث کا ذکر قران میں کیا ہے دیکھیے اہل حدیث کا ذکر قران میں ہے فقال بلى اہل حدیث کا ذکر قران میں ہے الم نسمع الى قولي اللہ کے قول نے سنا کہ وہی اس کو قوم میں دار جو نہیں تھا ہم یہاں تو حضرت حماد بن زید کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اصحاب الحدیث اہل الحدیث کا ذکر قران میں بھی کیا ہے۔ چلیے حافظ ابن ماجد کی ابن کثیر رحمۃ اللہ 15ویں پارے کی اس ایت سورہ بنی اسرائیل کی اس ایت جو میں نے تو کل لو راسین کے امام ہیں جس دن ہم تمام لوگوں کو ان کے امام کے ساتھ بلائیں گے، یعنی ہر گروہ کا ایک امام ہوگا کے اندر لکھتے ہیں فقال بعض السلف، بعض سلف کا یہ کہنا ہے هذا اكبر شرف لاصحاب الحديث لان امامهم النبي صلى الله عليه وسلم، اس ایت کریمہ میں اہل حدیث کے لیے بہت بڑی عظمت ہے، ان کے لیے بہت بڑا شرف بیان کیا گیا ہے ان کے لیے کہ ان کے امام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ یہ دونوں اقوال بتا رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ایسے لوگوں کا ذکر قران میں بھی کیا ہے۔ اچھا اب آئیے تین حدیثیں پڑھتے ہیں، پہلی حدیث وان ابراہیم بن حسین وان عمران بن حسین وان لڑکے بیٹھے ہوئے ہیں وان عمران کو پڑھا گیا حالت جری میں، عمران کو پڑھا گیا اس لیے کدھر دوسری میں لڑکے بیٹھے ہوئے ہیں پڑھنے والے عمران کا دوسری کیوں ہے اسلام میں صرف سے کون سے دو سو بنا علی بن زائر اور مارفا تو وان عمران ابن حسین اس لیے اسے بدل آتے تو حالت جری میں جنہیں بھی حالت جری ہوگا تو ان عمران ابن حسین رضی اللہ تعالی قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تزال طائفة من امتی يقاتلون على الحق حتى تقوم الساعة قال يزيد بن هارون ان لم يكونوا اهل الحديث ان لم يكونوا اصحاب الحديث فلا ادري من هم رواه الخطيب في شرح اصحاب الحديث۔ حضرت عمران بن حسین فرماتے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری ایک امت میں میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ حق کے اوپر رہے گا اور یہ حق کے خلاف لڑتا رہے گا یہاں تک کہ قیامت کو آ جائے۔ حضرت یزید بن ہارون کہتے ہیں کہ اگر اس گروہ سے مراد اہل الحدیث نہیں ہے تو میں نہیں جانتا کہ کون ہے، گویا کہ یزید بن ہارون کا اس حدیث کے اندر جو طائفہ کا ذکر ہے کہتے ہیں کہ اس طائفہ سے مراد اہل الحدیث۔ جی چلیے حدیث ہو گئی اور اس پر تبصرہ بھی ہو گیا یزید بن ہارون کا، چلیے ایک دوسری حدیث دیکھتے ہیں۔ حدیث اس طرح وان سعید بن یعقوب الطائی، یعقوب بھی دیکھیے گا دوسری حدیث نام ہے دوسرے کچھ مان، وان سعید بن یعقوب الطائی اور غیر قال لا تزال طائفة من امتی ظاہرین علی الحق لا یزرهم من ناواهم حتى تقوم الساعة قال وان سعید بن یعقوب الطائی و غیره قال ذکر ابن المبارک حدیث النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تزال طائفة من امتی ظاہرین علی الحق لا يزرهم من ناواهم حتى تقوم الساعة قال ابن المبارک هم عند اصحاب الحدیث رواه الخطیب فی شرح اصحاب الحدیث۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ حق کے اوپر رہے گا اور اس کو تکلیف پہنچانا نہ بھائی اللہ کے برابر تکلیف پہنچانا اس کو ذر نہیں پہنچا سکتے، کوئی بھی ذر نہیں پہنچا سکتا یہاں تک کہ قیامت آ جائے۔
حضرت ابن مبارک نے فرماتے ہیں کہ میرے نزدیک اس حدیث میں جو طائفہ کا ذکر ہے اس سے مراد میرے نزدیک اصحاب الحدیث ہے، اہل الحدیث ہے، اللہ اکبر. اچھا تیسری حدیث جسے امام ترمذی جو سب پڑھتے سب پڑھتے سارے مدرسوں میں پڑھائی جاتے ہیں، تمام مسئلے کے مدرسوں میں وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں. حدیث حدیث کس طرح جب شام والے خراب ہو گئے تو تمہارے اندر کوئی خیر نہیں اور میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ حق کے اوپر رہے گا، اسے تکلیف پہنچانے کی کوشش کرنے والے خطان اسے رسوا نہیں کر سکتے. اس حدیث میں جو طائفہ کا لفظ ہے حضرت امام بخاری فرماتے ہیں کہ میرے استاد علی بن مدینی نے کہا کہ اس طائفہ سے مراد اصحاب الحدیث ہے. قال محمد بن اسماعیل قال علی بن مدینی ہم اصحاب الحدیث، اس سے مراد اہل حدیث ہے. یہ تین حدیثیں ہو گئی اور دو آیتوں پر تفسیر آپ سن چکے، ایک آیت پر حماد بن زید کا تبصرہ اور دوسری آیت کے اوپر حضرت یزید بن ہارون کا تبصرہ. قرآن میں بھی ذکر ہے، حدیث میں بھی ذکر ہے. اچھا بعض لوگ یہ مغالطہ دیتے ہیں، لیپ ٹاپ جیسے لوگ، تو یہ لوگ کیا مغالطہ دیتے ہیں کہ اہل الحدیث الگ ہیں، اس سے مراد محدثین ہیں. ارے اللہ کے بندو، محدث اور اہل الحدیث میں فرق ہوتا ہے. محدث تو فن کے ماہر کو بولتے ہیں، جو حدیث کو تلاش کرے، حدیث کو چیک کرے، حدیث کو جمع کرے، اس کو کہتے ہیں محدث، اور اس کو اہل الحدیث بھی بولتے ہیں. تو محدث یہ خاص حدیث جمع کرنے والے، حدیث لکھنے والے، حدیث کی جانچ پڑتال کرنے والے، یہ محدث، اور اہل الحدیث یہ عام ہے، جمع کرنے والے بھی، پڑھنے والے بھی، لکھنے والے بھی، عمل کرنے والے. تو محدث یہ عالم بن حدیث کو کہتے ہیں اور اہل حدیث عالم بن حدیث کو بھی بولتے ہیں اور عامل بن حدیث کو بھی بولتے ہیں. سمجھ آ گیا؟ نوٹ کرو کہ محدث کہتے ہیں، محدث خاص ہے، عالم بن حدیث کو جملہ یاد رکھو. محدث کس کو بولتے ہیں؟ عالم بن حدیث، حدیث کو جاننے والا، اور اہل الحدیث یہ عام ہے، عالم بن حدیث کو بھی بولتے ہیں اور عامل بن حدیث کو بھی بولتے ہیں. لہذا محدث اور اہل حدیث دونوں کو الگ الگ کرو، ایک خاص ہے، ایک عام ہے. تو ہم اس وجہ سے اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہیں، اس لیے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو فالو کرتے ہیں، آپ کے حدیث کو فالو کرتے ہیں. اور آپ ایک سوال کر سکتے ہیں کہ اہل القرآن والحدیث کیوں نہیں کہتے آپ؟ اہل القرآن والحدیث کیوں نہیں کہتے؟ ایک نقطہ بتانے جا رہا ہوں، بہت غور سے سنو اور لے جاؤ. بولو، اللہ نے فرمایا والنجمی اذا ہوا، بہت ہی پیارا نقطہ ہے، پلے کر لو غور سے سنا. والنجمی اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. میرا نبی جو بھی اپنی زبان سے بولتا ہے اپنی خواہش سے نہیں بولتا، بلکہ وہ بات جو اپنی زبان سے نکالتا ہے وہ حق ہوتی ہے، وحی ہوتی ہے، برابر. اچھا اب اگر آپ اپنی زبان مبارک سے کہیں، دیکھیں زبان مبارک سے کہیں کہ یہ اللہ کا کلام ہے، تو یہ اللہ کا کلام کسے معلوم ہے؟ نبی کی بات سے نا. بہت اہم بات ہے، آپ تو منڈی جھکائے بیٹھے ہیں، سنو بھائی. آپ پر جبرائیل قرآن لے کر اترے، برابر، آپ کے دل کو اتر گیا قرآن، قرآن کہاں اترا؟ دل پر. نزل به الروح الامین على قلبك لتكون من المنذرين. اس قرآن کو لے کر جبرائیل امین اترے، کہاں؟ آپ کے دل پر. آپ دل کو اتر گیا، آپ دل سے آپ تک پہنچانا ہے، آپ تک پہنچانا ہے. تو یہ قرآن، آپ نے پڑھا اقرا بسم ربک الذی خلق، یہ اللہ کی بات. اب نبی یہ فرما رہے ہیں کہ یہ اللہ کی بات ہے، تو اللہ کی بات کیسے معلوم ہوئی؟ حدیث سے معلوم ہوئی، ورنہ تمہارے مبارک کی قرآن نہیں ہوتا. ارے بھائی بہت گہرائی کے ساتھ لو اس بات کو، تبھی سمجھ میں آئے گا بھائی. دونوں بھائی، اللہ فرما رہا ہے یہ لفظ بھی میرا ہے اور معنی بھی میرا ہے، یہ قرآن، اسے آپ اپنی زبان سے بیان کر رہے ہیں، اور حدیث یہ معنی میں ہوتی ہے، نبی اپنی زبان سے بیان کرتے، تو دونوں تو آپ کی زبان سے نکل رہے ہیں، تو دونوں تو حدیث ہوئے. ارے اللہ کی بات نکلے تو بھی نبی کی زبان سے.
سے اور نبی کی بات نکلے تو وہ نبی کی بات نبی کی زبان سے تو حدیث ہی ہوگا نا تو قرآن بھی حدیث ہی ہے قرآن بھی حدیث ہے اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ نکلا کہ یہ اللہ کا کلام ہے ہم کو کیسے معلوم ہوتی ہے اللہ کا کلام ہے جی تو نام جب رکھا جاتا ہے تو شارٹ میں لکھا جاتا ہے شارٹ میں جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے اوپر تورات اتاری تورات کے ماننے والے تورات کے ماننے والے الگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل اتاری انجیل کے ماننے والے الگ دونوں کتابیں الگ الگ ہیں لیکن دونوں کو خطاب کر کے کہا جاتا ہے یا اہل کتاب اے کتاب والا اے کتاب والا جو کہا جاتا ہے تو اس سے مراد انجیل والے بھی ہوتے ہیں اس سے مراد تورات والے بھی ہوتے ہیں لہٰذا یہ کہہ دیا جائے یا اہل حدیث تو اس سے مراد قرآن والے بھی نام شارٹ میں رکھا جاتا ہے نہیں سمجھ میں آیا یا اہل کتاب بھائی تورات والے تورات ایک الگ کتاب ہے الگ الگ پیغمبر پتری دونوں کو ملا کر ایک بات کہی جا رہی ہے اہل کتاب تو ایسے ہی قرآن اور حدیث دونوں کو ملا کر کہہ دیا گیا اہل حدیث اے وہ لوگ جو قرآن کو مانتے ہو اے وہ لوگ جو حدیث مانتے ہو لہذا اس پر کوئی اعتراض نہیں ہونے تو یہ تین حدیثیں بھی پیش کر دی گئی اور یزید ابن ہارون کا اور حماد ابن زید کا قول بھی پیش کر دیا گیا ان کا ذکر قرآن حکیم میں بھی موجود ہے احادیث شریفوں میں بھی موجود ہے نبی کے زمانے میں بھی یہ لوگ تھے اور دنیا کبھی سے خالی نہیں اب ان کی علامت بتا کر کے بات کو ختم کرتا ہوں ایک لڑکا ہو گیا تھا مل لیا چھوٹا سا بچہ اب اعلان کروایا جا رہا ہے ایک پانچ سال کا بچہ کالے رنگ کی چڈی پہنے ہوئے سفید رنگ کی شرٹ پہنے ہوئے گھنگریالے بال ہیں گورا رنگ ہے پیر میں کرمچ کا جوتا ہے یہ علامت بتا دی برائے مہربانی اس دھلیے کا کوئی لڑکا آپ کو ملے تو اس پتے پر پہنچا کر انعام کے مستحق بنے اب وہ پورا ہولیا ملا رہا ہے جس کے پیچھے ارے یہ لڑکا تو وہی ہے پکڑتا لے جا کر کے پکچر اب آئیے ڈسکرپشن دیکھتے ہیں حدیثوں کا فٹ ہو جائے اور بھائی ہاتھ کے اوپر حدیث حدیث کس طرح پانچ سو گانا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا يزال طائفة من امتي على الحق منصور لا يزرهم من خالف ما قيل ايام الله عز وجل رواه ابن ماجه في كتاب المقدمه في باب اتباع سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت صحابہ کی ایک بیت ہے اور امام ابن ماجہ رحمہ اللہ سے کتاب المقدمہ کے اندر باب اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر حضرت صحابہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لا یزال برابر رہے گی یہ لا یزال کا مفعول ہے یہ لا یزال کا استعمال ہوتا ہے اگر قرینہ موجود نہ ہو تو تسلسل بلا انتہا نہیں سمجھا تسلسل بلا انتہا سیزلیسلی مسلسل کنٹینیوسلی سیزلیسلی یعنی تسلسل بلا انتہا مسلسل بیچ میں کٹ اپ نہیں یہ لا یزال کا مفعول ہے برابر رہے اب بتاؤ برابر رہے گی تو یہ جماعت برابر رہے گی تسلسل بلا انتہا ہر زمانے میں تو یہ جماعت نبی کے زمانے میں موجود ہونی چاہیے بلا لا یزال کا مفعول برابر رہے گی سیزلیسلی یعنی یہ جماعت نبی کے زمانے میں موجود تھی یہ جماعت صحابہ کرام کے زمانے میں موجود تھی یہ جماعت تابعین کے زمانے میں موجود تھی یہ جماعت تابعین کے زمانے میں موجود تھی قیامت تک آگے بھی موجود رہے زمانہ کبھی سے خالی نہیں ہوگا یہ لا یزال کا مفعول رب لا یزال ہی سے لوگ ختم ہو جا رہے اسی کے بعد آ رہے ہوں گے نبے کے بعد آ رہے ہوں گے ایک دو تیرانے کے بعد آ رہے ہوں گے تم تو اس پر پھٹی نہیں بیٹھے تمہارے ہولیے تمہارا ہولیے ملتا ہی نہیں حدیث سے بتایا وہ ہولیے سے لا یزال اس سے نکل جا رہے تم خراب کٹ گئے تم نکل گئے لے تم لوگ بھاگنے آ رہے ہو اور ہم سے پوچھ رہے ہو الٹا چوک کو تو آپ بلا دے تم کب سے ہو تم کب جلدی جلدی بول دیتے وہ عورت ہوشیار تھی وہ اس نے بتایا تھا کہ بھئی آج پہلی رات ہے تو عورت پر اگر فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن تو یہ امپریشن کس طرح پر کہا کہ تلوار لے لینا اور روپ جما لینا اب جیسے ہی ٹی وی نے گھونگھٹ کھولا اس نے کیا کہ ادھر سے بلی آ رہی تھی اس نے تلوار نکال کر تو بلی کی منڈی کاٹ دی ارے یہ شوہر تو بڑا سخت معلوم ہوتا بلی کی منڈی کاٹ دینے والا ہے تو میرے ساتھ کیا برتاؤ کرنے والا ہے تو اس طریقے سے پہلے سے روپ جمانے والے لوگ ہیں اس طریقے
طریقے سے اور روز جمتا کی وہ عورت بہت خوشی آتی ہے آپ کو معلوم کہنے کی ضرورت نہیں. تو ایسا ہوا کہ یہ لوگ اس سے پہلے کہ ان کے اوپر اتنا چلا جائے کہ آپ کب سے ہو الٹا سوال ہم سے کر لیتے ہیں آپ کب سے ہو زائرانے سے تو آپ ہی نکل گئے ہو آپ کب سے ہو آپ کا یہ شہر کب سے جس کی طرف ہم منسوب ہو آپ کا یہ مدرسہ کب سے جس کی طرف تم منسوب ہو. ہم تو ڈائریکٹ اپنی نسبت اور میں یہ کہتا ہوں کہ اگر بیچ سے تمام حجابات اٹھا کر ڈائریکٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر دیدار کر لیا جائے تو اعتراض کرنے والوں کو جائے اعتراض ہے نہیں سمجھ میں. ارے میں تمام عورتوں کو ہٹا دو نا ڈائریکٹ نبی کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لو نا حدیث پکڑ کر کے. اب نبی نہیں حدیث موجود ہے تو حدیث سے ڈائریکٹ نبی کو پہچانو بیچ سے واسطے. اب اگر ہم ایسا کر رہے ہیں تو یہ تو محبت کی دلیل ہے کہ ہم جائے تمام واسطوں کو ہٹا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار اپنی آنکھوں سے کرنا چاہتے ہیں. اس لیے کہ ہر شخص اپنے لفظوں میں چھپا ہوا ہوتا ہے. ہم نبی کو دیکھ رہے ہیں تو حدیث سے دیکھ لو آپ کا حلیہ دیکھ لو آپ کا چہرہ کیسا تھا آپ کی زلفیں کیسی تھی آپ چلتے کیسے تھے. ارے یہاں تک کہ محفوظ کر لیا گیا ہے کہ نبی مسکرائے تو کہا گیا تبسم رسول اللہ ہنسے تو کہا گیا سہجا رسول اللہ اٹھے تو کہاں کام رسول اللہ بیٹھے تو کہاں جلسا رسول اللہ لے کے تو کہاں اس تجاب اناشک کہیں نہیں بن ہر ہر قدم محفوظ کر لی گئی. مسکرائے تو مسکرائے رسول اللہ ہنسے تو کہاں ہنسے رسول اللہ اٹھے تو کہاں اٹھے رسول اللہ راوی ایک ایک ادا کو نوٹ کر رہا ہے یعنی کسی کو موجود ہے اٹھے تو کہاں کام رسول اللہ. اس لیے کہ صحابی دیکھ رہا ہے کہ نبی کس حالت میں یہ ایک بات کہہ رہے ہیں کھڑے ہو کر کے بات کر رہے ہیں بیٹھے تو کہا جلا سا رسول اللہ اٹھے تو کہا قام رسول اللہ لے کے تو کہا استجا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شکھی لے میں مسکرائے تو کہا تبسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہنسے تو کہا سہے کا رسول اللہ ایک ایک قدم ہے خوش کر لیے. اب ہم واسطوں کو ہٹا کر کے رکھا حدیث میں ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرے اندر دیکھا ہے آپ کا صرافہ دیکھنا چاہتے تو جلنے والوں کو کیوں جلن ہو رہی ہے کیوں جلن ہو رہی ہے. بیچ میں امام صاحب ہونا چاہیے بیچ میں پیر صاحب ہونا چاہیے بیچ میں ارے کیوں میری آنکھوں کے ساتھ دیکھا جائے پردہ ہٹا دو ڈائریکٹ دیکھا جائے یہ پردے کیوں بڑے بدنصیب ہو لوگ جو پردہ بیچ میں لا رہے ڈائریکٹ دیکھو نا نبی کو ڈائریکٹ نبی کو دیکھو یہ بیچ میں پردے کیسے بیچ میں پردے ہٹاؤ ہم پردے ہٹانے کے کہا پردے ہٹانے کے مطابق پردے ہٹاؤ اور ڈائریکٹ حدیثوں پر آگے کر جاؤ کتاب اور اللہ وہ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب دائیداروں کو مفاد کیا زمانے میں رہے تم لوگ بات میں آئے تم لوگ اپنا وجود ثابت کرو بارے ثبوت مدد ایک ہوگا اس کے بعد اور ایک ہوگا ایک ہوگا تم کہتے ہو چار حدیث پاک حدیث پاک میں اور ایک ہوگا نہیں کیوں ہوگا وہ دیر امت کہے گی ہوگا دو تم کہتے ہو چار نبی کہہ رہے ایک اور اس کے بعد علی الحق حق کے اوپر ہو حق کس کو بولتے ہیں اللہ تعالیٰ نے حق بتا دیا کہ والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل علی محمد وولا رسول پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ اترا وہ حق اور ابھی میں نے بتایا رسول پر کیا اترا قرآن اور حدیث لہذا حق نام ہے قرآن اور حدیث کا. اب دیکھیے برابر ہیں یا لذیذوں پر بھیڑ ہوتا ہے ایک ہی ہے یا لذیذوں پر بھیڑ ہوتا ہے اسی طریقے سے علی الحق قرآن اور حدیث کو ماننے والے بھی بھیڑ ہوتا ہے منصورین اللہ کی طرف سے خاص مدد دوسرے لوگ بہت پریشان ہیں لیپ ٹاپ دکھانے کی کیا ضرورت پڑی تم سیدھے سیدھے بات کرو نا سیدھے سیدھے بات کرو نا تم اپنا کبھی پرابلم کو سیدھے سے بات کر رہے ہو تم کو آنے دینے کی کیا ضرورت لیپ ٹاپ دیکھنے کی کیا ضرورت. اور ایک بات اور ایک تو کہتے ہو کہ ہم غیر مقلد ہیں ہم تقلید ہیں اگر ہمارا عالم کہیں کوئی غلطی کر جاتا ہے تو ہم اس کی غلطی کو اپنے جوتے کی نوک پر رکھتے ہیں. اگر ہمارا کوئی اہل حدیث عالم کتاب و سنت کے خلاف کوئی بات کہتا ہے تو اس کی بات میں جوتے کی نوک پر میں بولتا ہوں آپ تمہارے یہ عالم میں ایسا کہا میرے عالم جانے اس کا کام جانے ہم تو کتاب و سنت کے اتر ہے تو یہ بتا یہ حدیث ہے اس کے خلاف تم کر رہے ہو یہ ہے دلیل فلاں آدمی ویسا بول رہا ہے فلاں آدمی ویسا کہہ رہا ہے یہ کہو تم کہتے ہو کہ ہم غلط کر اور ہمارے عالم کی بات کر دو. ارے میں نے کہہ دیا ہمارا عالم بڑے سے بڑا عالم اگر کتاب و سنت کے خلاف کر بات کرتا تو اس کی بات میں چھوٹے کی لوگ ہم دلائی کے مطلب ہیں کتاب و سنت کی بات آ جائے سارا تو غیر مقلد بھی تو ہمارے عالم کی بات سنا کر کے کہتے ہیں دیکھو یہ اہل حدیث کا عقیدہ نہیں یہ اہل حدیث کی زبان نہیں وہ عالم نے کہہ دیا ہوگا وہ جانے اس کا کام جائے اس کے اوپر دلیل
لہٰذا لیپٹاپ دکھانے کا کوئی مطلب ہوتا نہیں، لائف مختلف ہے تو لیپٹاپ دکھا کر کے تو عالم ایک عالم ہوگا، اس کا بھی جواب انہوں نے دے دیا جی. تو اب لا یزال برابر رہے گا، ایک ہی ہوگا، اور حق کے اوپر قرآن حدیث کے اوپر وہ منصوری اللہ کی نصرت ہوگی. ایک گلی میں اگر 10 ہوں 50 ہو جاتے ہیں دنوں کے اندر، تو یہ پریشان رہتے کیا کیا جائے، کیا کیا جائے، طرح طرح کی سازشیں کرتے، طرح طرح کی سازشیں کرتے. اور حق کے اندر کی مٹھاس ہوتی ہے، حق فطرت ہے اور فطرت چھپتی ہے اور اپنے اصل کی طرف لوٹتی ہے، اصل کی طرف لوٹتی. اب تو فطرت کے اوپر قدم لگا رہا ہو، پابندی لگا رہا ہو، کہاں لگ رہا ہے؟ منصورین اللہ کی طرف سے مدد ہونے والی. یہ چار چیزیں پھر ہوتی ہے کن کے اوپر؟ پھر پہلے چیز ہوگا اور لا یضر من خالف، کتنا بھی سر مار لو ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے، آج تک کچھ نہیں کر سکے. لا یضر من خالف حتى تقوم الساعة، آخر میں قیامت تک رہے، خوش ہو جاؤ کہ ہم لوگ قیامت تک رہنے والے ہیں، جب تک کہ سورج مشرق سے نہیں نکل کے مغرب کی طرف سے نکل جائے پہلے حدیث میں. اور یہ فٹ ہو کے آئے پورا کا پورا ڈسکرپشن اگر کسی کے اوپر تو صرف پہلے حدیث کے اوپر. لہٰذا یہ ثابت ہوا کہ اس روئے زمین کے اوپر اگر کوئی فرقہ ہے تو کتاب سنت کو ماننے والا، پائے پائے کے ماننے والا تو وائل حدیث ہے، اور اس کے خلاف جتنی بھی سازشیں کر رہا ہو کر لو. اس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتا دیا ہے اس سے کچھ ہونے جانے والا نہیں. اللہ تبارک تعالیٰ نے نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. باب دعوانا الحمد للہ رب العالمین، اس لیے کہ میں بہت تھک گیا ہوں. اللہ وبرکاتہ. سامعین، آپ نے یقیناً نجمی کے ساتھ تعریف اہل حدیث سماعت فرمایا. اب ہم آپ سے گزارش کریں گے کہ انشاءاللہ کل بھی بہت اہم خطابات ہونے ہیں اور ہمارے اہم مقرر تشریف لانے والے ہیں. آپ سب آج کی طرح کل بھی تشریف لائیں، اپنی اپنی جگہ سنبھالیں اور دین کی مفید باتیں سن کر اپنی زندگی میں انقلاب پیدا کرنے کے لیے تیار رہیں. ہم تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.